السلام علیکم گائی، کیا حال ہے؟ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ حافظ ڈیلی پوائنٹ کے ساتھ آج میں آپ کے سامنے ایک بہت بڑا کڑاکے دار مقابلہ، جو فیصل آباد کے اندر ایک گاؤں ہے 76 جیمبے، اور اس کا ٹاکرا تاندلا پنڈ اس کے ساتھ ہے۔ اگر یہ مقابلہ آپ کو اچھا لگے تو چینل کو سبسکرائب کر دینا اور بیل آئیکن کا بٹن دبا دینا۔ ایک 42 چک ملتے ہوئے آسم راجا ادھر نے بنے نے کہ راجا پوری اگرائیاں کر رہا آج اکھان کے بیچ میدان دے لو تو سرن دا میرا جو کہ پوائنٹ کے نیچے جاتی دے کھاتے کھاتے میں پجیا پر نہیں سیٹ چلا گیا سیٹ چلا گیا شکریہ
बहुत बहुत शुक्रिया।